कराची के इलाके कोरंगी डेढ़ इंडस्ट्रियल एरिया में स्क्रैप के गोदाम में आतिश ज़दगी। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया। कूलिंग का अमल जारी। गोदाम में मौजूद इस्तेमाल शुदा कपड़ा, प्लास्टिक और दीगर सामान जलकर राख। आग लगने की वजह मालूम नहीं हो सकी। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम। सरियाब रोड से असलहा और गोला बारूद का बड़ा जखीरा बरामद। खुदकार हथियार, दस्ती बम और मुख्तलिफ किस्म का गोला बारूद शामिल। CTT के मुताबिक दहशतगर्द बड़े हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का लंदन का दौरा मुतवक्किल। लीगी क़यादत 11 अप्रैल को लंदन पहुंचेगी। वज़ीर-ए-आज़म बेलारूस के दौरे के बाद लंदन पहुंचेंगे। शहबाज शरीफ 3 दिन जबकि नवाज शरीफ 2 हफ्ते तक लंदन में क़याम करेंगे। नवाज शरीफ लंदन से दोबारा सियासी सरगर्मियों का आगाज़ करेंगे। कई अहम सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें शेड्यूल। IMF प्रोग्राम पाकिस्तान की ज़रूरत है। अमरीकी टैरिफ के असरात से निमटने के लिए काम कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से हाई लेवल वफ्द अमरीका जाएगा। टैरिफ मामले पर दोनों मुल्कों के लिए मुफीद हल चाहेंगे। मईशत दुरुस्त समत में गामजन है। मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हो रहा है। तरसीलात को $36 अरब तक लेकर जाएंगे। महंगाई 6 दहाइयों की कम तरीन सतह 0.7% पर है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सदर आसिफ अली ज़रदारी की तबीयत बेहतर है। 1-2 रोज़ में घर चले जाएंगे। सोशल मीडिया पर मनगढ़ंत खबरें फैलाई जा रही हैं। सियासी मुखालिफिन हर बात को उछालते हैं। पाकिस्तान में कोरोना अब भी मौजूद है, मुकम्मल खत्म नहीं हुआ। सदर मुमलिकत के ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन की मीडिया से गुफ्तगू। अमेरिकी सदर ट्रंप और एलॉन मस्क के खिलाफ हैंड्स ऑफ एहतजाजी तहरीक का आगाज। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी और पुर्तगाल में मुजाहरे। शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। ट्रंप टैरिफ की मजम्मत, वापस लेने का मुतालबा। वाशिंगटन समेत अमेरिका के शहरों में एहतजाज। शहरी हुकूक की तंजीमों, मजदूर यूनियंस और दीगर इदारों की शिरकत। ट्रंप जिन पॉलिसियों पर चल रहे हैं वो दुनिया के लिए खतरा है। अमेरिका में कोई बादशाह नहीं। एलॉन मस्क को मुल्क बदर किया जाए, मुजाहिरीन का मुतालबा। बारे में नहीं पता कि उन्होंने चीफ मिनिस्टर साहब कितने पैसों का दावा कर रहे हैं। अब अगर वो कल को कहें कि जी मैंने तो दावा ही नहीं किया, तो फिर आप उनसे क्या सवाल पूछेंगे। चलिए, मेरे साथ आपका इख्तिलाफ है, लेकिन अगर आप असद कैसर साहब पे, शाहराम साहब पे, अगर आप तैमूर जगड़ा पे, आप जुनैद अकबर पे, शकील खान पे, कामरान बंगश पे और ये स्पीकर साहब जो हैं बाबर स्वाति साहब, उनके बारे में भी ऐसी चीज़ें आती हैं तो अच्छी बात नहीं है। इमरान खान साहब की रिहाई पे हमें फोकस करना चाहिए और बाकी जो आपस के इख्तिलाफात हैं वो आपस में भी बैठ के हो सकते हैं। तहरीक इंसाफ में इख्तिलाफात में शिद्दत आ गई। PTI रहनुमा आतिफ खान भी बोल पड़े। वज़ीर आला का मेरे साथ इख्तिलाफ है तो ठीक है। असद कैसर, शकील खान समेत सीनियर रहनुमाओं के खिलाफ बातें नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला अली अमीन के पार्टी फंड्स के दावे का इल्म नहीं। लीडरशिप ने कहा है अंदर के मामलात सामने ना लाएं। आतिफ खान की PTI में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की तरदीद। PTI में कोई फॉरवर्ड ग्रुप बनने नहीं जा रहा। पार्टी में इख्तलाफ होता है लेकिन बानी की रिहाई पर कोई समझौता नहीं करते। PTI रहनुमा आतिफ खान की मीडिया से गुफ्तगू। PTI सदर KP जुनैद अकबर का भी अली अमीन गंडापुर से इख्तलाफात का एतराफ। मेरा और वज़ीर आला का इख्तलाफ था। बानी PTI ने कॉल दी तो इकट्ठे हो गए। अली अमीन गंडापुर को हटाने की कोई बात नहीं हुई। जुनैद अकबर का आइंदा हफ्ते KP के मुख्तलिफ अजला में एहतजाज का ऐलान। और सीम साहब की भी इख्तिलाफ था, लेकिन जब खान साहब ने हुक्म दिया तो सीम साहब की क़यादत में जो है हमने कभी ये नहीं कहा कि हम सीम साहब की क़यादत में नहीं जाएंगे। तो हम उस टाइम भी गए थे। अगले हफ्ते जो है सारे KPK के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्टों में जो है हमारा एहतजाज होगा। कोई बात नहीं है वज़ीर आला साहब की हटाने की, ऐसी कोई बात नहीं है। और हटाना, अगर खान ने हटाना था तो वो 1 मिनट में हटा सकता था। असद कैसर साहब साजिशी आदमी नहीं है।
جب بیرسٹر غور صاحب کو لے جا کے میں نے کہا کہ جی بیرسٹر غور صاحب نے آپ کا یہ پیغام دیا ہے، تو خان صاحب نے پھر کہا کہ ہاں یہ فیصلہ کیا ہے میں نے۔ چند وزراء کی کرپشن کی شکایات ملی ہیں خان کو، اور علی امین خان کو یہ ڈیوٹی دی ہے کہ بھئی یہ گورنمنٹ کی پرفارمنس آپ سے مانگتا ہوں، تو لہٰذا اگر کسی پہ شکایت ہیں تو ان کو فارغ کریں۔ اگر گنڈاپور صاحب کارروائی کرے تو آدھی پی ٹی آئی کی سابقہ کیبنٹ حوالات اور جیلوں میں ہو۔ میرے خیال میں 3-4 لوگوں کے حوالے سے شنید ہے کہ وہ شاید سیک ہو جائیں اور نئے وزراء لیا جائیں۔ پی ٹی آئی کے پی میں تقسیم پہلے سے موجود تھی، ہو سکتا ہے کے پی کے 3 سے 4 وزیر برطرف ہو جائیں۔ پی ٹی آئی میں لڑائی کے ذمہ دار وہ ہیں جو لوگوں کو نکلوا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی میں کچھ نہیں ہو رہا، بس سازشیں ہو رہی ہیں۔ ابھی بہت سی سازشیں پائپ لائن میں ہیں۔ علی امین گنڈاپور کارروائی کریں تو پی ٹی آئی کی آدھی سابقہ کابینہ جیلوں میں ہو۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی باتیں صرف پریس کانفرنس کی حد تک ہیں۔ بلی کے گلے میں تحریک کی گھنٹی کون باندھے گا؟ علی امین گنڈاپور کو ابھی تک بانی پی ٹی آئی نے بچایا ہوا ہے۔ شیر افضل مرود کی پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو۔ خود ایک دوسرے کو چور کہنا شروع کر دیا ہے پی ٹی آئی والوں نے۔ ساری پارٹیوں نے مل کے بڑی جان فشانی کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ جو ہے ایک امید کی کرن پیدا کی۔ شہباز شریف کو جس طرح کبھی سعودی عربیہ، کبھی ابوظہبی، کبھی چائنا، کبھی IMF، یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ہماری تاریخ کا، یہ ریسنٹ جو تاریخ ہے اس کا حصہ ہے۔ خواجہ آصف نے بانی پی ٹی آئی کو بین الاقوامی چور قرار دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی سے لے کر نیچے تک حکومت کرپشن میں مبتلا تھی۔ پی ٹی آئی رہنما ایک دوسرے پر چوری کے الزامات لگا رہے ہیں۔ کرپشن کے کھنڈرات کے اوپر عمارت کی تعمیر شروع کی۔ خوف تھا IMF ہمارا ہاتھ پکڑے گا یا نہیں۔ کوئی نہیں سوچ سکتا تھا مہنگائی کی شرح 38 سے 1.5% رہ جائے گی۔ بجلی کی قیمتوں میں 15 سے 16% کمی بڑا ریلیف ہے۔ وزیر اعظم نے 1 سال میں ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ IMF بھی ملک کی ترقی کا معترف ہے۔ ترقی کا سفر اب ملک میں جاری رہے گا۔ کے پی اور بلوچستان دہشت گردی کی زد میں ہیں۔ پاک فوج قربانیاں دے کر ملک کی حفاظت کر رہی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا تقریب سے خطاب۔ امریکہ سے برابری کی بنیاد پر مذاکرات چاہتے ہیں۔ ایک طرف دھمکی، دوسری طرف مذاکرات کی پیشکش ہے۔ امریکہ کا غیر سنجیدہ رویہ مذاکرات کی درخواست سے متصادم ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ٹرمپ کے مذاکرات کی پیشکش پر رد عمل، کہا ایسا نہیں ہو سکتا۔ امریکہ ایک طرف مذاکرات، دوسری طرف دھمکیاں دے۔ امریکہ مذاکرات کرنا چاہتا ہے تو دھمکیوں سے گریز کرے۔ چینی کے ٹیرف پر امریکہ کو بات چیت کی پیشکش، وقت آ گیا ہے امریکہ اپنے غلط اقدامات روک دے، امریکہ برابری کی بنیاد پر اختلافات دور کرے۔ دنیا نے امریکی صدر کے محصولات مسترد کر دیے ہیں۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ٹیرف سے چین کو ہونے والا نقصان امریکہ سے بہت زیادہ ہے۔ چین اور دوسرے بہت سے ملکوں نے ہمیں نقصان پہنچایا، اس نقصان کے ساتھ گزارا نہیں کیا جا سکتا۔ امریکہ میں $5 کروڑ کی سرمایہ کاری آ چکی ہے۔ یہ معاشی انقلاب ہے اور ہم جیتیں گے۔ حتمی نتیجہ تاریخی ہوگا۔ ہم امریکہ کو پھر سے عظیم بنائیں گے۔ جنوبی سوڈان کے شہریوں کے امریکی ویزے منسوخ۔ جنوبی سوڈان کے شہریوں کو اب امریکہ کے ویزے نہیں ملیں گے۔ جنوبی سوڈان کی حکومت اصولوں کی پاسداری کرنے میں ناکام رہی۔ جنوبی سوڈان کی عبوری حکومت امریکہ سے مفاد بٹورنا بند کرے۔ امریکہ کسی کو بے دخل کرنا چاہتا ہے تو وہ ملک شہری کے وطن واپسی یقینی بنائے۔ جنوبی سوڈان نے مکمل تعاون کیا تو نئی پالیسی کا جائزہ لیں گے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ میں وحشیانہ بربریت نہ تھمی۔ قابض فوج کی بے گھر فلسطینیوں کے اسکولوں اور خیموں پر بمباری، خواتین اور بچوں سمیت 120 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ جنگ میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,669 ہو گئی۔ 1,15,225 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو آج امریکہ روانہ ہوں گے۔ پیر کو امریکی صدر سے ملاقات کریں گے۔ اسرائیلی قیدیوں کی رہائی، ایران اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس۔ اور فرانس کا مصر اور اردن کے ساتھ غزہ کی صورتحال پر پریس کانفرنس کا اعلان۔
فرانسیسی صدر میکرون کہتے ہیں مصری صدر اور اردن کے شاہ عبداللہ سے غزہ کی صورتحال پر بات کروں گا. غزہ پر سفیر کی اجلاس جلد قاہرہ میں ہوگا. مصری صدر کی دعوت پر قاہرہ جا رہا ہوں. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر اور فرانسیسی صدر میکرون کا ٹیلی فونک رابطہ. امریکی ٹیرف میں اضافے پر تفصیلی گفتگو. تجارتی جنگ کسی کے مفاد میں نہیں، دونوں رہنماؤں میں اتفاق.